جب بھی یوم آزادی کا ذکر آتا ہے تو سب سے پہلے سوالے سے ایک حدیث بیان کی جاتی ہے حب الوطنی من الایمان وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے اکثر محدثین نے اس حدیث کو موضوع ہونے کی وجہ سے رد کی ہے اگرچہ وطن کی محبت ایک فطری عمل ہے لیکن اسے ایمان کا حصہ قرار نہیں دیا جا سکتا ہاں لیکن اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کسی بھی قوم کے لیے اس کا وطن عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے وطن سے قوم کی پہچان ہے جن قوموں کے پاس وطن نہیں ہوتا وہ جلد اپنی شناخت کھو دیتی ہیں جس قوم کے پاس کوئی وطن نہ ہو ذلت و خواری اس قوم کا مقدر بن جاتی ہے قرآن سے اس کی مثال بنی اسرائیل ہے جو مال و دولت ہونے کے باوجود اپنی مستقل اور آزاد قومی حکومت سے بطور سزا بالکل محروم کر دیے گئے نعمت کی قدر تبھی ہوتی ہے جب اس کو حاصل کرنے کے لیے تکلیف اٹھائی گئی ہو یا پھر تب جب یہ چھن جائے جنہیں یہ بن بانگے ملے وہ کبھی اس کی قدر نہیں کر سکتے بلکہ وہ ازادی کے معنی و مفہوم کو ہی بدل دیتے ہیں ازادی کی قدر ان ممالک سے پوچھیں جو مسلسل جنگ کی حالت میں ہیں ان سے پوچھیں کہ وہ اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے کتنی تکالیف سے گزر رہے ہیں ازادی اور انقلاب خون مانگتے ہیں وطن حاصل کرنا آسان کام نہیں ہے اپنا وطن ایسے ہی نہیں مل جاتا بنے اسرائیل سے جب کہا گیا جہاد کے ذریعے اپنا وطن واپس حاصل کریں تو انہوں نے جواب دیا پس جا تو اور تیرا پروردگار تم دونوں جا کر لڑو بے شک ہم تو یہاں بیٹھنے والے ہیں وہ چاہتے تھے کہ ہمیں کوئی قربانی دیے بنا ملک مل جائے لیکن ایسا نہیں ہوا جنگ آزادی میں بٹوارے کے وقت ہر طرف خون ہی خون تھا ہر دل میں درد اور ہر آنکھ میں خوف کا سایہ تھا اور خوف کیوں نہ ہوتا ہر طرف منظر ہی ایسا تھا دس دست بدست لڑائی ہو رہی تھی ایک مسلمان گرا خون کے فوارے نکل رہے تھے اس نوجوان کا گھر لڑائی کے میدان کے بالکل سامنے تھا گھر کا ایک چھوٹا سا بچہ یہ منظر دیکھ رہا تھا خواتین کو ہوش نہ رہا اور بچہ ابا ابا کہتے ہوئے دروازے سے نکل کر ہندوؤں اور سکھوں کی طرف بھاگا سکھوں نے بچے کو پکڑ لیا اور چلا چلا کر اعلان کیا کہ دیکھو ہم آج اس بچے کے کی ساتھ کیا کرتے ہیں سب دم بخود تھے سکھوں نے بچے کو اوپر اچھالا اور نیچے سے نیزے پر اسے لے لیا بچے کی چیخ اس قدر دوست تھی کہ آسمان تک لرز اٹھا اس نے تڑپ تڑپ کو وہیں جان دے دی کیا ہم تحریک پاکستان کے دوران شہید ہونے والوں کا قرض جھکا سکیں گے اسی طرح محمد الطاف قمر کہتے ہیں تحریک پاکستان کا مطالعہ ہمیشہ سے میرا شوق رہا ہے اس سال بھی اگست کا مہینہ آیا تو اپنی یادداشتیں تازہ کرنے کے لیے ایک بار پھر تحریک پاکستان کا موضوع کھول لیا تین جون سن انیس سو سنتالیس کو ہندوستان کی آزادی اور پاکستان کے نام کے ساتھ ایک الگ مسلم ملک کے قیام کا اعلان کر دیا گیا اس کے لیے چودہ اور پندرہ اگست سن انیس سو سنتالیس کی درمیانی رات بارہ بجے کا وقت طے ہوا اگلے دن ستائیس رمضان مبارک اور جمعۃ الوداع تھا اور اس کے تین روز بعد عید الفطر آنے والی تھی پورے ہندوستان کے مسلمان خواہ وہ پاکستان کا حصہ بننے والے تھے یا نہیں خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے جشن کی تیاریاں ہو رہی تھیں ممارک بادے دی اور لی جا رہی تھیں نعرے تکبیر بلند ہو رہے تھے گلی گلی گاؤں گاؤں شہر شہر پاکستان زندہ باد قائد اعظم زندہ باد نعرے لگ رہے تھے لیکن دوسری طرف ہندو یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ بھارت کا ایک حصہ پاکستان کے نام پر ان کے ہاتھوں سے چھین لیا جائے گا یہ ان کی بھارت ماتا یعنی ان کی ماں کو دو ٹکڑے کرنے کے مترادف تھا ان کے ہاں سوگ برپا ہو گیا صفے ماتم بچ گئی پھر وہ غضب اور نفرت اور انتقام کی آگ میں بگولا ہو کر مسلمانوں پر ٹوٹ پڑے حالات کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے جب پاکستان کے قریبی علاقوں کے مسلمانوں نے سب کچھ چھوڑ کر خالی ہاتھ اپنی جانے بچانے کے لیے پاکستان کی طرف ہجرت کرنا چاہی ہندؤں اور سکھوں نے انہیں اپنی تلواروں کرپانوں برچھیوں اور نیزوں کی نوک پر رکھ لیا اس طرح کے شہروں شہر کسپوں کے شہر قصبوں کے قصبے گاؤں کے گاؤں محلے کے محلے مسلمانوں کے وجود سے صاف کر دیے گئے نیکسٹ بات سن کر شاید آپ اس بطن کی قیمت کا اندازہ لگا سکیں اس شیطانیت اور فرونیت کے دوران دس لاکھ سے زائد مسلمان مردوں عورتوں بچوں اور بوڑھوں کو شہید کیا گیا لاکھوں زخمی اور لاکھوں عمر بھر کے لیے معذور ہو گئے ڈیڑھ لاکھ کے قریب جوان مسلمان لڑکیاں اور عورتیں اغوا کر لی گئیں جان و مال اور عزت و آبرو کے تحفظ سے محروم ستر سے اسی لاکھ مسلمان ہندوستان کے مختلف علاقوں سے راستے میں اپنے پیاروں کو گواتے کٹواتے خالی ہاتھ پاکستان ہجرت کر آئے ایک کانوائی کے ساتھ ہجرت کر کے پاکستان آنے والے ایک نوجوان نے دوران راہ جو کچھ دیکھا وہ اس طرح بیان کرتا ہے راستے میں اکہ دکہ مسلمان عورتیں ملتی گئیں انہیں بھی ساتھ لیتے آئے سکھوں اور ہندوؤں نے اپنی دارندگی کا جی بھر کر مظاہرہ کیا تھا ہوشیار پور سے نکلتے وقت ایک عورت زخمی حالت میں پڑی ملی والی صاحب نے اٹھایا تو اس کی ٹانگیں اور سینہ کٹے ہوئے تھے ایک مشہور خاندان کی نوجوان خاتون تھی ابا جی کو معلوم ہوا تو ضبط نہ کر سکے اس خاتون نے صرف اتنا کہا آپ جائیے چاچا جا جا جی غم نہ کریں اتنا سب کچھ ہو جانے پر پاکستان تو بن گیا مجھے خوشی ہے میں امت کی کسی کام تو آئی مہاجرین کی اس ٹرین کو تصور میں لائیں جس میں لاشیں ہی لاشیں تھیں ہر طرف خون اور بدبو آزادی کی قیمت جگانے والے بے حال لوگ تھے نومبر سن انیس سو کی ایک شام واہگہ ریلوے اسٹیشن پر اہل لاہور کا ایک جمع گفیر اس گاڑی کے استقبال کے لیے موجود تھا جو مہاجرین کو لے کر پاکستان پہنچ رہی تھی ریل کو آتا دیکھ کر خوشی کی ایک لہر ہجوم میں پھیل گئی وہ پانی کے مٹکوں اور کھانے کے تباکوں کا جائزہ لینے لگے جو انہوں نے پاک وطن میں آنے والے مہاجر بھائیوں کے لیے تیار کر رکھے تھے جون جون گاڑی نزدیک آتی گئی لوگوں کا جوش و خروش بڑھتا گیا انہوں نے نعرے تکبیر نعرے رسالت اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے لیکن گاڑی سے ان کے نعروں کا کوئی جواب نہ آیا گاڑی کا کوئی دروازہ کھلا نہ اس میں سے کوئی روح برآمد ہوئی لوگوں کے دل انجانے اندیشے سے دھڑک اٹھے اور جب انہوں نے کھڑکیوں سے ڈبوں کے اندر جھانکا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کرپانوں سے کٹے ہوئے گلے گولیوں سے چھلنی سینے جسم سے علیحدہ ہوئے بازو پھٹے ہوئے پیٹ ظلم و تشدد کی علم، علمناک تاستان سنا رہے تھے پھر نوجوانوں نے گاڑی کے ڈبے آپس میں تقسیم کر لیے اور خون میں لت پت کٹی پھٹی اوپر نیچے پڑی لاشوں کو عزت و احترام کے ساتھ آپ دیدہ آنکھوں سے اتارنے لگے ایک بار خود کو اس جگہ پر رکھ کر سوچیں کہ ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا تو کیا آج ہم گانوں پر بے پردہ ہو کر سرعام رقص کر رہے ہوتے موٹر سائیکل کے سائلنسر نکال کر دوسروں کو تکلیف دے رہے ہوتے سن دو ہزار چوبیس تک وہ سب بزرگ یقیناً وفات پا چکے ہیں جنہوں نے ہر منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا وہ بہنیں جن کی عزت تار تار ہوئی وہ بچے جن کو بے دردی سے نیزوں کی انی پر پرویا گیا آج اگر وہ زندہ ہو کر ہمیں چودہ اگست مناتے ہوئے دیکھ لیں تو یقیناً وہ ہمیں بد دعا دیں گے پاکستان آزاد ہو کر بھی آزاد نہیں ہے لسانی صوبائی مذہبی تعصب عروج پر ہے آج ہم قرض دار ہیں مہنگائی میں اتنا دبے ہوئے ہیں کہ سانس لینا مشکل ہو رہا ہے ہم اپنے فیصلوں میں آزاد نہیں ہیں ہم اپنا تعلیمی نصاب تک متعین کرنے میں غیروں کے محتاج ہیں کیا یہ سب تکلیف دہ نہیں ہیں کیا یہ سب حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم رقص کریں جب مہاجرین نے پاکستان کی زمین پر قدم رکھا تو ان میں سے اکثر ادھورے تھے لیکن آزادی کی نعمت نے پھر بھی ان کو شکر ادا کرنے پر مجبور کر دیا اور وہ سجدوں میں گر گئے ایسا نہیں ہے کہ یہ آزادی ہماری خوشی نہیں ہے لیکن اس کو سیلیبریٹ کرنے کا طریقہ بالکل غیر شرعی ہے اس دن اسراف سے بچیے اس دن بجائے نمود و نمائش کے اپنے بچوں کو اپنی نئی نسل کو بتائیں کہ یہ وطن کیسے حاصل کیا گیا اور کس مقصد کے لیے حاصل کیا گیا انہیں سکھائیں کہ نماز کے بعد اپنے وطن کی سلامتی کے لیے خوب دعائیں کریں اپنی نسل میں ملک کی خدمت کا جذبہ پیدا کریں انہیں اس وطن کا محافظ بنائیں ان میں شعور پیدا کریں وہ لٹے پٹے سے کافلے جو نہ رک سکے نہ جھک سکے جو وطن بنا کر چلے گئے جو چمن سجا کر چلے گئے ہمیں یاد ہیں ہمیں یاد ہیں